Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. अम्मा बाद मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हम आप सभी का आज इस्तकबाल करते हैं एक बहुत ही बेहतरीन क्लास, एक ऐसी क्लास जिसके बारे में जितना बताया जाए उतना कम है, जिसकी जितनी बड़ाई की जाए उतनी कम है। बिकॉज ये एक ऐसी क्लास है जो हमारे लिए, जो सबसे पहले जिस बात की हमें हिसाब लिया जाएगा, हमारी नमाज, उसको सही तरीके से पढ़ने के लिए कौन सा सही तरीका, वो हम जानेंगे आज की क्लास में। कौन से तरीके से हमें नमाज पढ़नी चाहिए, कैसे खड़े रहना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, एंड मुख्तलिफ मुख्तलिफ चीजें जो कि शायद आपको लगे कि ये मैं पहली बार सुन रहा हूं या सुन रही हूं, या जान रहा हूं या जान रही हूं। लेकिन यकीन करें कि ये पूरी क्लास में आपको सिर्फ वही सिखाया जाएगा जो कुरान और सही हदीसों से साबित है। ऐसी कोई बात जो कुरान और हदीस से साबित नहीं है, उसका इस क्लास में, इस कोर्स में कोई वजूद ही नहीं है। ये मजबूत बुनियादें की क्लास है। मजबूत बुनियादें एक हमारा कोर्स है जिसमें 15 अमेजिंग टॉपिक्स है, बहुत ही अमेजिंग टॉपिक्स। एक ऐसे टॉपिक्स जो हर एक मुसलमान को पता होने चाहिए। हर एक मुस्लिम को ये टॉपिक उनके खून में दौड़ना चाहिए। ऐसे टॉपिक्स है, ऐसे टॉपिक्स है जो मेक और ब्रेक वाले टॉपिक है। मेक और ब्रेक वाले टॉपिक मतलब क्या, कोई बताएगा? बिस्मिल्लाह। मेक और ब्रेक वाले टॉपिक से हमारा क्या मुराद है बोलना। हमारे कोई स्टूडेंट्स हैं ना यहाँ पे, बताइए। इंटरैक्टिव रखे, चैट पे भी बता सकते हो, हम चैट पे भी पढ़ सकते हैं। बताइए। हमारी आवाज शायद पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है? आज संडे का दिन है। संडे के यस, दिन यू आर आप ऑडिबल। तो बताइए, मेक और ब्रेक से हमारी क्या मुराद है? हमारी बात बुनियादें बनाना। बुनियादें बनाना। ओके, ठीक है। वेरी नाइस, वेरी गुड आंसर। और कोई जिससे हमारे कोर्स का नाम आता है मजबूत बुनियादें। और कोई बताए। मेक और ब्रेक से हमारे ये मुराद थी कि अगर ये टॉपिक को आपने सही तरीके से समझ लिया और इस टॉपिक को सही तरीके से आपने अपने जिंदगी में उतारा, सही तरीके से इस टॉपिक को सही नियतों से हमने उसको उसको अमल में लाया, तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके लिए ये जन्नत जाने के जरिया बन सकता है। एंड जरा सी भी चूक हुई, जरा सी भी हमारी गलती हो गई इस इन टॉपिक्स में, तो हमारे लिए बहुत ही खतरा हो सकता है आखिरत के लिए। तो ये फॉर्मूला लेवल टॉपिक्स है, फॉर्मूला लेवल टॉपिक्स। आपने समझ लिया कि आपको नमाज पढ़नी है, आपने सीख लिया कि आपको सही तरीके से, मतलब आपने सीख लिया कि आपको नमाज का बहुत शौक है। ठीक है, चलो हम आपको एग्जाम्पल देते हैं। ठीक है। अम्म, आपने ये भी समझ लिया कि
مجھے صبح میں اٹھ کے نماز پڑھنی ہے، مجھے دن میں 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے، آپ کو نماز سے بہت پیار ہے، آپ نے بہت ہی خشوع سے نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہو، لیکن اگر طریقہ ہی غلط ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے آپ کی نماز قبول ہوگی؟ کوئی بتائے، چلو ہمیں بتائے۔ No, sir. جی کبھی نہیں قبول ہوگی، No, کیوں نہیں قبول ہوگی؟ کیوں نہیں قبول ہوگی؟ کیونکہ جب ہم سنت کے مطابق نہیں عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس سے راضی نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، کیا پیاری بات بولی آپ نے، جزاک اللہ خیر، کہ سنت کے مطابق نہیں کرے گے تو ہماری کوئی عبادت قبول نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ہمیں اس بات کے لیے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کرنا چاہیے۔ کیوں؟ پہلی بات تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں مسلم بنایا، اینڈ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا جنہوں نے ہمیں ہر ایک چیز کھول کھول کے پورے واضح طریقے سے، کوئی چھپی نہیں، پوری واضح طریقے سے ہمیں بتا دی وہ چیزیں جو اللہ کو راضی کر سکتی ہے، وہ عبادتیں جو اللہ کو راضی کر سکتی ہے، ہمیں جنت جانے میں آسانی کر سکتی ہے، ہر وہ چیز بتا دی۔ ایسی کوئی چیز نہیں ہے، ایسے کوئی عبادت نہیں ہے، ایسا کوئی ذکر نہیں ہے، ایسا کوئی عمل نہیں ہے جو اللہ کو راضی کرنے والا ہو اور ہمیں بتائی نہیں گیا ہو۔ ایسا ہو سکتا ہے کبھی کبھی اچھے سے اچھا ٹیچر بھی ہوتا ہے نا، آپ کا سبجیکٹ لے رہا ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں چھوڑ دیتا ہے۔ کبھی کبھی ہم ماں باپ بھی اپنے بچوں کے خیال کرنے میں بہت بار کبھی نہ کبھی کچھ چک کر لیتے ہیں۔ ایسا ہوا ہے کیا کہ آپ نے 100% اپنے بچوں کا خیال رکھا ہے؟ کبھی ایسا ہوا ہے؟ یہ سلا ورک شاپ زید بھائی کی ہے، زید بھائی بھی آئے گے انشاءاللہ۔ آپ بتائیں، ایسا کبھی ہوا ہے؟ کوئی یہاں پہ ماں بھی ہے اور فادرز بھی ہے، تو چلو بتائیں، کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ نے 100% ہر ایک چیز صحیح کی ہو، مکمل کی ہو؟ ایسا ہوا ہے؟ ہر انسان مکمل نہیں ہوتا، اس میں کوئی نہ کوئی خامی رہتی ہے۔ صحیح، صحیح، لیکن ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مکمل طریقہ بتا دیا، مکمل طریقہ بتا دیا جو اللہ کو راضی کرتا ہے، ہر چیز بتا دی، اینڈ جو نہیں بتائی وہ کبھی راضی نہیں کرے گا اللہ کو۔ جو نہیں بتائی وہ صراط المستقیم کا راستہ ہی نہیں ہے۔ تو میرے پیارے بھائیو بہنوں، ہمیں اللہ کا شکر کرنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں ایسے نبی کا امتی بنایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ اکبر۔ سر ہمیں ہمیں کیا آپ سے کنفیوژن ہے؟ بھی کرنا چاہیے سر کہ آپ نے ہمیں جی، اس کورس کے لیے جوائن کیا اور ہم اس دارالامان سے جڑ گئے ہیں، مطلب ایسے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ سے، کہ تاکہ ہمیں بھی کچھ اچھی نالج مل سکے۔ تھینک یو فار سر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ قبول کرے، اللہ صرف ہماری ان محنتوں کو قبول کرے، زید بھائی کی محنت کو قبول کرے، ہمارے ایسے بہت سارے والنٹیئرز ہیں جو کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر وہ لوگ کو، ہر وہ انسان کو قبول کی محنت کو قبول کرے جو جنہوں نے اس کورس کو آپ لوگوں کے لیے آگے لانے کے لیے محنت کی ہے۔ جو یہ پی پی ٹی بنی ہے، پی پی ٹی بنانے کے لیے بھی کچھ لوگوں نے بہت کڑی محنت کی ہے۔ تو آپ دیکھتے ہوئے کہ اتنی بڑھیا بڑھیا پی پی ٹیز آپ کو دکھتی ہے، وہ کیسے دکھتی ہے؟ وہ اس سے دکھتی ہے جیسے کہ کسی نے محنت کی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سب محنتوں کو قبول کرے، اور اللہ تعالیٰ ہم سبھی کے لیے ثواب جاریہ بنائے، آپ لوگوں کے لیے ثواب جاریہ بنائے۔ آپ لوگ اس کورس کو سیکھنے کے بعد میں آپ اپنے تک نہ رکھیں، آپ آگے لے کے جائیں،
آپ لوگوں تک لے کے جائے, آپ سبھی کو بتائے کہ بھائی یہ کورس کیا ہے, یہ کورس سے آپ نے کیا سیکھا, اس کورس سے ایک منٹ, اس کورس سے آپ نے کیا سیکھا, اس کورس سے کیا فائدہ پہنچا, اور اس فائدے کو آپ لوگوں تک لے کے جائیں. آپ بتائیے, کبھی ہم گھر پہ رہتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری چیزیں صرف ہمارے ساتھ میں ہی رہیں, اچھی چیزیں جو ہوتی ہے ہم چاہتے ہیں شیئر کریں نا اپنے گھر والوں کے ساتھ میں, تو اسی طریقے سے آپ بھی شیئر کریں. جنت میں جاؤ گے, بہت بڑی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, لیکن سوچے کہ وہاں پہ آپ کے ممی ڈیڈی, آپ کے بھائی بہن, آپ کے بچے, آپ کے بھابھی لوگ, آپ کے گھر والے لوگ, آپ کے رشتہ دار, سبھی آپ کو وہاں پہ ملے. تو میرے بھائی بہنوں, یہ سبھی چیز جو ہے نا, یہ انشاءاللہ, کسی نے کہا انشاءاللہ یس, آپ لوگ شیئر کریں. آپ لوگ شیئر کریں کس سے, آپ ان کے ساتھ میں شیئر کریں جن کو آپ چاہتے ہو, آپ ان کو لے کے آئیے. ہم تو کہتے ہیں کہ ان کو کھینچ کے لے کے آئے, ان کو کہے اب بھی کبھی آؤ. اگر آپ نے مجھے ذرا سا بھی پیار کیا ہے, آپ نے ذرا سا بھی میری عزت کرتے ہو, ذرا بھی مجھے اپنا سمجھتے ہو, تو آج اس کورس میں آئیے. بیکاز یہ جو صلاح ورک شاپ ہے, یقین کریں میرے بھائیو بہنوں, یہ آپ لوگوں کے لیے بہت بڑھیا چیز ہو سکتی ہے, آپ کے لیے بہت بڑا ثواب جاریہ بن سکتا ہے. سبھی کو کھینچ کے لے کے آئے میرے بھائی بہن, اب آپ سبھی کو کھینچ کے لے کے آئے. بیکاز یہ آپ یقین نہیں کر سکتے کہ اگر کسی کی نماز صحیح ہو جائے, آپ کو پتا ہے عربوں میں کیا ہوتا ہے, ہم آپ کے میں شیئر کرتے ہیں, جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا, تو ان میں کمپٹیشن لگ جاتا ہے, ان میں کمپٹیشن ہوتا ہے لوگوں میں, کہ یہ بچے کو میں سورۃ الفاتحہ سکھاؤں. سورۃ الفاتحہ کیوں؟ کیونکہ وہ زندگی بھر پڑھتا رہے گا, زندگی بھر پڑھتا رہے گا, ہر نماز میں پڑھتا رہے گا, چاہے کوئی سورہ دوسری پڑھے یا نہ پڑھے, سورۃ الفاتحہ ضرور پڑھے گا, اور جب بھی پڑھے گا تو اسے ثواب جاریہ ملے گا. ہسبینڈ وائف میں بھی, کوئی کہتا ہے کہ ہماری وائس بہت لو ہے, وائس لو ہے کیا ہماری؟ کوئی نہیں بتائے. کریکٹ ہے, کریکٹ ہے. اچھا, ان کا نیٹ ایشو رہے گا. نیٹ ایشو ہو سکتا ہے یا پھر والیوم دیکھیں. جی تو ہسبینڈ وائف میں کمپٹیشن ہوتا ہے بھائی, وہ دیکھتے رہتے کہ کون ہے جو بچے کو سورۃ الفاتحہ سکھائے گا, کیونکہ جب بچہ بڑا ہوگا تو سوچے کتنا ثواب ملتا رہے گا. آپ تھوڑا سا یقین کریں, آپ تھوڑا سا سوچیں, اس کے پر تدبر کریں. تدبر کریں, کیا تدبر کریں؟ آپ مسلم کیسے بنے, آپ بتائیں, کوئی بتائے گا آپ مسلم کیسے بنے؟ ہر بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. مکمل کر کے اسلام صحیح میں بات ہے, وہ کر کے نماز صحیح بات مکمل ہے, کر کے. صحیح بات ہے. اور کیسے؟ اور کیسے؟ بچپن میں ہی ہمارے ماں باپ نے ویسی تربیت دی. اچھا, میں آپ کے ماں باپ نے آپ کو تربیت. اور کوئی بتائے, چلو 2-3 اور سوال جواب لیتے ہیں پھر وہ پھر ہم. حدیث بھی تو ہے نا فالو کہ قرآن اینڈ سننا. اچھا چلو, اور کوئی بتائے. سر ہر بچہ فطرت اسلام پہ ہوتا ہے, پھر اس کے ماں باپ جو ہے نصرانی اور یہودی اس کو بنا دیتے. ویسے صحیح ہمارے بات ہے, ماں باپ نے ہمیں اسلام پہ ہی قائم رکھا, الحمدللہ. الحمدللہ. اور کوئی جواب, چلو ایک جواب لیتے ہیں پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ مسلم کیسے بنے. تدبر غور و فکر چیزوں پر. کسی نے کہا کلمہ شہادت پڑھ کے, ٹھیک ہے, چلو سبھی کے آنسر صحیح ہے, لیکن ہم آپ کو غور کرنے کے لیے تھوڑا سا وہ کرتے ہیں, ابھارتے ہیں, تھوڑا سا غور و فکر کریں. آپ کے نسل میں اوپر ڈیڈی ممی, ان کے اوپر اوکے, کوئی تو انسان تھا جس نے اسلام قبول کیا. کوئی تو انسان تھا جس نے اسلام قبول کیا. سر آپ نے کبھی ہمارے پردادا وہ ہندو تھے اور انہوں نے اسلام قبول کوئی کیا. بھی تھے خالی, لیکن ہم خالی آپ کو وہ کر رہے, کوشش کرو کہ اس انسان کے بارے میں تھوڑا سا آنکھ بند کرو اور سوچو. اگر آپ کو پتا ہے تو اچھی بات ہے, نہیں پتا ہے تو بھی اچھی بات ہے. خالی سوچے وہ کون انسان تھا. اللہ اکبر. آپ کے
पुरखों में जिसने एक ऐसी छलांग लिया और इस्लाम कबूल किया, अल्लाह अकबर, जिसके वजह से राइट नाउ अब हम यहाँ पे है। टूटी फूटी इब्राहिम इबादत अलैहिस्सलाम। नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो है लेकिन हम कह रहे हैं कि आपके आपके पुरखों में कोई ना कोई तो था ना जिसने इस्लाम कबूल किया। अच्छा, जैद भाई आ चुके हैं मेरे ख्याल से, जैद भाई हाथ दिखा रहे हैं। जैद भाई 1 मिनट। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। Zed bhai, I made you a co-host. Let me know how much time you have. बस 2 मिनट्स में इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर। जी। तो सोचे मेरे भाइयों बहनों कि वो इंसान जिसने इस्लाम कबूल किया और जिसने एक बड़ी छलांग लगाई, जिसने पूरे अपने रिश्तेदारों, बिरादरी एंड मोहल्ले वाले एंड ट्राइब्स, एक मिनट, उन सबको छोड़ के उसने इस्लाम कबूल किया और आप जिसके वजह से यहाँ पे है। सोचे अल्लाह सुब्हाना ताला उस इंसान को कितना सवाब मिल रहा होगा उसको, सोचे, है ना? मिल रहा है कि नहीं, होगा कि नहीं होगा, इंशाल्लाह जरूर मिल रहा होगा ना, राइट, है ना? तो वो सोचे कि उस इंसान के वजह से कितने लोग इस्लाम में दाखिल हुए। ओके, आपके रिश्ते में सभी लोग, चाहे पहले जो भी अकीदा था टूटा फूटा था, सीख रहे थे, सीखते यहां तक पहुंचे, लेकिन उस एक इंसान की वजह से। कभी सोचा है, कभी दुआ की है उनके लिए कि कौन होगा वो इंसान जिसने आपके लिए इतना बड़ा कदम उठाया, राइट? तो मेरे भाइयों बहनों, उसी तरीके से अगर आप आज सही तरीके से नमाज पढ़ना सीख जाओगे तो सोचे कि कितने आपके नीचे आने वाले, आपकी ज़ुर्रियतें, आपकी नस्ल में कितने लोग हैं जो सही तरीके से नमाज पढ़ना सीख लेंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और इस सब का सवाब किसको जाएगा, आप बताएं? आपको जाएगा, जैद सर को भी। जैद सर को तो जाएगा ही जाएगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह, ठीक है। एंड सोचे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको कितना जाए हमारे वजह से। इंशाल्लाह दुआ करें कि हम सही तरीके से नमाज पढ़ना सीख लें, सो दैट हम सही तरीके से पढ़े एंड उस सभी का सवाब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचे। सर एक तो छोटा सा सवाल। जी, सवाल पूछिए, लेकिन जैद सर से नहीं, वो सवाल नहीं, मतलब वो दावत दिल से कोर्स जो चल रहा था तो वो कंप्लीट नहीं हुआ सर। ऐसा कौन कहता है? कंप्लीट हो गया, वो तो उसका लास्ट भी हो गया। नहीं सर, 1-2 पॉइंट्स बाकी थे और फिर उसके अंदर एप्स में भी ओपन नहीं होता है। अच्छा, चलो हम चेक करते हैं, ठीक है, क्लास के बाद में आप हमें याद दिलाएं, हाँ, फिर विल जी। चेक। तो रही बात, लेट्स फोकस ऑन दिस आज के सलाह वर्कशॉप के लिए, ठीक है। तो मेरे भाइयों बहनों, जो सबसे पहला हिसाब जिसका होने वाला है ना, आज उसका हम लोग हिसाब लेंगे। आज उसको हम सीखेंगे सबसे अच्छी तरीके से कि नमाज कैसी पढ़ी जाती है, कैसी नमाज होती है, कैसी नमाज थी हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जैद भाई ने शेयर कर चुके हैं। जैद भाई, आई कांट सी योर, ये कौन सा है जैद भाई? सॉरी मैं रॉन्ग शेयर कर। हाँ, जैद भाई आपका वीडियो नहीं चल रहा है क्या? तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, जिस तरीके से वो इंसान जिसके वजह से आप मुस्लिम बने और उनको सवाब जारिया मिलते जाए, और उसी तरीके से मेरे प्यारे भाइयों बहनों, आप भी वो इंसान बने कि लोगों तक सही बोलते हैं ना, साबित शुदा चीजें पहुंचाए नमाज के हवाले से। एंड हम दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इसी तरीके से हमें इल्म के रास्ते पर रखे और हम सभी के लिए जन्नत का रास्ता आसान करे। इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे हम सभी लोग इंशाल्लाह एक साथ में जन्नतुल फिरदौस में।